click subscribe button and click bell icon for latest videos. मत्ती 5 बाब निकालिएगा। आयत नंबर है 10वीं, 11वीं और 12वीं। जी भाई गुलजार ज़रा बुलंद आवाज़ से पढ़ दें। मुबारक हैं वो जो रास्तबाजी के सबब से सताए गए, क्योंकि आसमान की बाजी उन्हीं की है। आमीन। जब मेरे सबब से लोग तुमको लान तान करेंगे और सताएंगे और हर तरह की बुरी बातें तुम्हारी निस्बत नाहक कहेंगे, आमीन। तो तुम मुबारक हो, आमीन। खुशी करना, आमीन। और नहायत शादमान होना, क्योंकि आसमान पर तुम्हारा अजर बड़ा है। इसलिए कि लोगों ने उन नबियों को भी जो तुमसे पहले थे इसी तरह सिताया था। आमीन। आमीन। थैंक यू जीसस। फिर से मैं एक दफ़ा ये हवाला पढ़ना चाहूँगा। मुबारक हैं वो जो रास्तबाजी के सबब से सताए गए हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। अगर हम इसकी 6ठी आयत पढ़ें तो वहाँ भी रास्तबाजी के तल्लुक़ से मुबारक कहा गया है। 6ठी आयत में लिखा है, मुबारक हैं वो जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे हैं, क्योंकि आसूदा होंगे। जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे हैं वो भी मुबारक हैं, और जो रास्तबाजी के सबब से सताए जाते हैं वो भी मुबारक। मुबारक कौन कह रहा है? उनको मुबारक कौन कह रहा है? उनको यीशु मसीह, खुदा बाप, खुदा का कलाम मुबारक कह रहा है। किसी को कोई इंसान मुबारक कहे तो वो इतनी बड़ी बात नहीं है। जिसको खुदा मुबारक कहे, इस कायनात का खुदा जिसको मुबारक कहे, वो उसके लिए बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ी बात। खुदा पहले तो उसको मुबारक कहता है जो रास्तबाजी का भूखा है, रास्तबाजी का प्यासा है, और फिर जो रास्तबाजी के सबब से सताया जाता है। रास्तबाजी कौन है? कौन है रास्तबाजी? मेरे साथ निकालिए पहला करंथियों का ख़त, यहाँ उंगली रखिए और पहला करंथियों का ख़त निकालें, पहला ही बाब और उसकी 30वीं आयत, उसकी 30वीं आयत। लेकिन तुम उसकी तरफ से मसीह यीशु में हो, तुम उसकी तरफ से मसीह यीशु में हो। किसकी तरफ से? खुदा की तरफ से। हम अपनी तरफ से मसीह यीशु में नहीं है। कोई भी अपनी तरफ से मसीह यीशु में नहीं हो सकता, क्योंकि यीशु ने खुद ही यूहन्ना की अंजील 6 बाब में कह दिया कि कोई मेरे पास नहीं आ सकता जब तक बाप उसको खींच कर ना ले आए, जब तक बाप उसको मेरे पास आने की तौफीक ना बख्शे। इसलिए कलाम में लिखा है कि तुम अपनी तरफ से नहीं यीशु मसीह में हो सकते हो, तुम खुदा की तरफ से मसीह यीशु में हो। लेकिन तुम उसकी तरफ से मसीह यीशु में हो, जो हमारे लिए खुदा की हिकमत ठहरा। हमारे लिए खुदा की हिकमत कौन है? खुदावंद यीशु मसीह हमारी हिकमत है, और हिकमत की आगे वो और वजाहत करता है, यानी रास्तबाजी। यीशु मसीह हमारी हिकमत है, और उसकी हिकमत में क्या है? यीशु मसीह हमारी रास्तबाजी है। यीशु मसीह रास्तबाजी है, और पाकीज़गी और मखलसी। यीशु मसीह हमारी रास्तबाजी भी है, यीशु मसीह हमारी पाकीज़गी है, और यीशु मसीह हमारी नजात यानी खलासी यानी छुटकारा, नजात। मुबारक हैं वो जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे हैं। वापस मत्ती 5 बाब में चले। जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे हैं, उसका मतलब है जो यीशु के भूखे, और जिसको रास्तबाजी चाहिए उसको यीशु चाहिए। इतना यीशु हमारे अंदर होगा, उतनी ही रास्तबाजी, पाकीज़गी
छुटकारे की कुव्वत, निजात की कुव्वत हमारे अंदर होगी। और उनको मुबारक कहा गया है जो रास्तबाजी के सबब से सताए जाते हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। स्टंप लगा रहा है खुदा का कलाम। तिमोथियस के ख़त में लिखा, जितने दीनदारी के साथ ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं वो सब सताए जाएंगे, और जो दीनदारी की ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं उनके लिए निशान क्या होगा? वो सताए जाएंगे। हाँ, सताए तो जाएंगे, तो इत्मीनान का चश्मा कहाँ है? सताए जाएंगे लेकिन रूह कुद्दस इत्मीनान देता जाएगा। रूह कुद्दस इत्मीनान देता जाएगा। उसने कहा, मैं तुम्हें अपना इत्मीनान दिए जाता हूँ, ना घबराओ, तुम्हारा दिल ना घबराए, ना डरे, मैं तुम्हें अपना इत्मीनान दिए जाता हूँ, दुनिया का नहीं। वो कहता है जैसे दुनिया देती है वैसे मैं नहीं देता। मीन दुनिया का इत्मीनान नहीं, अपना इत्मीनान जो मेरे अंदर से निकलता है, खुदा का इत्मीनान, खुदा की तसल्ली, खुदा का इत्मीनान। क्यों उसने कहा अपना इत्मीनान, खुदा का इत्मीनान? क्योंकि खुदा का इत्मीनान गालिब आता है। दुनिया का इत्मीनान कायम नहीं रह पाता है, दुनिया के इत्मीनान में क़याम नहीं है, लेकिन खुदा के इत्मीनान में कुदरत है, कुव्वत है। वो खुदा के नाम से, वो यीशु के नाम से आता है और वो कायम रहता है और वो गालिब आता है। किस पर? तारीकी पर, उन लोगों पर, तारीकी के लोगों पर जो सताते हैं। इसलिए लिखा, खुदा के सब हथियार बांध लो, खुदा के सब हथियार बांध लो। क्यों कहा गया कि हथियार बांध लो? क्योंकि तुम पर हमले होंगे। क्यों कहा गया कि हथियार बांध लो? तुम पर हमले होंगे। ऐवी नहीं किया गया कि हथियार बन के बैठे रहो, कोई मकसद है। तुम खुदावन के सब हथियार बांध लो, क्योंकि तुम पर हमले होंगे। तुम में जितने रास्तबाजी की, दीनदारी की ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं वो सब सताए जाएंगे, उन पर हमले होंगे। और अगर तुम इब्लीस के मंसूबों के खिलाफ कायम रहना चाहते हो और इब्लीस के जलते तीरों को बुझाना चाहते हो और हुकूमत वालों और इख्तियार वालों और इस तारीकी के हाकिमों से लड़कर उन पर गालिब आना चाहते हो और इब्लीस को अपने पांव के नीचे कुचलना चाहते हो, सांपों और बिच्छुओं को कुचलना चाहते हो, तो हथियार बांध लो, हथियार बांध लो। उन लोगों के लिए आज़ादी है, उन लोगों के लिए आज़ादी है जिनके दिल में आ चुका है या आ रहा है। अब भाई ए वेखो, सानू नहीं रास्तबाजी चाहिए, ना रास्तबाज होवांगे ते ना सताए जावांगे। सानू नहीं दीनदारी चाहिए, सानू नहीं रास्तबाजी चाहिए। ना दीनदार होवांगे, ना रास्तबाज होवांगे, ना सताए जावांगे, सुकून च रवांगे। मेन वो क्या चाहते हैं? इब्लीस के साथ दोस्ती कर लें। वो क्या चाहते हैं? इब्लीस के साथ दोस्ती कर लें। भाई जो जंग नहीं करना चाहता, ये दुनिया में पहले भी ऐसा होता आ रहा है, अब भी होता है। एक मुल्क दूसरे मुल्क के साथ जंग नहीं करना चाह रहा, जो उस पर हमला करने आ रहा है। पुराने नामे की जंगें भी ऐसी होती थी कि जो बादशाह हमला करने आ रहा है और जिस पर हमला करने आ रहा है वो आगे से जंग नहीं करना चाहता, तो वो क्या कर लेता था? अपने कासद बेचकर क्या उनसे क्या कर लेता था? सुलह कर लेता था, सुलहनामा बेच देता था। और जब सुलहनामा बेचता, साथ तोहफे लेके जाता था, सोना, अपने रुपया पैसा
ਇਹਨਾਂ ਪੈਸਾ ਲੈ ਲਓ ਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀ ਕਰ ਲਓ, ਸੁਲह ਕਰ ਲਓ, ਸਾਡੇ ਤੇ हमला ना कर, दोस्ती कर ले। और फिर वो कहता था मेरी ये शर्तें मानो, हमारे ताबे रहो, जो हम कहते जाएंगे वो करते जाना। हाँ, तुम अपनी फसलों का इतना हिस्सा हमें जमा करवा जाना करना, ਜਿਹੜੀ ਤਨਖਾਹ ਹੋਏਗੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੰਨਾ ਸਾਨੂੰ ਟੈਕਸ ਦੇ ਜਾਣਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਡਰ ਨਹੀਂ, ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਰਹਿਣਾ, ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ तकलीफ नहीं। जो रास्तबाजी और दीनदारी की ज़िंदगी नहीं बसर करना चाहते, अबलीस के हमलों से, सताने वालों से बचना चाहते हैं, उन्हें मुकमकैया करना पड़ेगा, मुकमका करना पड़ेगा। किसके साथ? अबलीस के साथ। तू मेरे ये काम करता जा, तेनू डर ही कोई नहीं, मैं तेनू कुछ कहूँगा ही नहीं। तो अबलीस के साथ सुलह होगी, लेकिन अबलीस की वर्शिप करना पड़ेगा, अबलीस की बात मानना, जो कहेगा फिर करना पड़ेगा। आपको अबलीस की इबादत करना पड़ेगी। जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे हैं, इसका मतलब है वो अबलीस की प्रस्तिश नहीं करना चाहते, वो अबलीस के साथ सुलह नहीं करना चाहते, और वो अबलीस के आगे खड़े हो गए, क्योंकि उन्हें पता होना चाहिए कि मैं रास्तबाजी की तलाश कर रहा हूँ, रास्तबाजी का भूखा और प्यासा हूँ। तो अबलीस तो रास्तबाजों को सताएगा, क्योंकि लिखा है जितने दीनदारी की ज़िंदगी बसर करना चाहते हैं वो सब सताए जाएंगे। तो अभी उन लोगों के लिए मौका है जो अबलीस से सुलह करना चाहते हैं, खाली सुलह नहीं, वो अपनी वर्शिप भी। और अबलीस से सुलह करके कुछ नहीं मिलने का सिवाय जहन्नम की आग के, अबलीस से सुलह करके सिवाय जहन्नम की आग के कुछ नहीं मिलने का। इससे बेहतर है कि रास्तबाजी की तलाश करो, और रास्तबाजी की खातर अगर चंद दिन दुख भी उठाना पड़ता है, दीनदारी की खातर जुल्म सहना भी पड़ता है चंद दिन के लिए, तो भाई अबदी जलाल हमारे लिए पड़ा हुआ है, अबदी ज़िंदगी आसमान पर हमारे लिए पड़ी हुई है, अबदी आराम, अबदी सुकून, अबदी इत्मीनान हमारे लिए पड़ा हुआ है। और रास्तबाजी की खातर चंद दिन दुख उठाना उस बड़े जलाल के मुकाबले में कुछ भी नहीं है। रोमियो 8 बाब में लिखा, निकाल लें, यहाँ उंगली रखें फिर वापस आएंगे। रोमियो 8 बाब, मत्ती 5 बाब में वापस आए। रोमियो 8 बाब 18 आयत, क्योंकि मेरी दानिस्त में इस ज़माना के दुख दर्द इस लायक नहीं कि उस जलाल के मुकाबल हो सकें जो हम पर ज़ाहिर होने वाला है। जो जलाल, और कितनी देर का जलाल है? अबदी जलाल। उसके बाद दुख का हम जिक्र तक भी नहीं सुनेंगे, सुई चुपन जिन्ना भी दुख नहीं आएगा, आराम हमारा मुकद्दर बन जाएगा, इत्मीनान हमारा मुकद्दर बन जाएगा। खुदा के इत्मीनान से, आराम से और खुशी से ऐसे वाकिफ होंगे कि कभी इस दुख का वहाँ जिक्र तक भी नहीं होगा, याद तक भी नहीं आए। और खुदा के लोगों, खुदा ऐसा क्यों करता है? जब तक ईमानदार, जब तक खुदा का बेटा बेटी दुख ना उठाए, खुदा का जलाल जाहिर नहीं होता। ज़मीन पर जब तक कोई ईमानदार दुख नहीं उठाता है, खुदा का जलाल जाहिर नहीं होता है। पढ़ ले फिर करंथियों के ख़त में मैं आपको लेके जा रहा हूँ। दूसरा करंथियों का ख़त 4 बाब 17 आयत। हाँ, दूसरा करंथियों का ख़त 4 बाब 17 आयत में लिखा है, क्योंकि हमारी दम भर की हल्की सी मुसीबत हमारे लिए अज़ हद भारी और अबदी जलाल पैदा करती है और करती जाती है। हमारी एक मुसीबत
ایسا جلال پیدا کرتی ہے کہ وہ کرتی ہی جاتی ہے۔ ہلکی سی مصیبت، مسیح نے ایک بار صلیب کا دکھ سہا، اور آج سے 2000 سال پہلے سے اب تک اور آگے کئی دنوں تک اس کا ایسا جلال ظاہر ہوتا رہا ہے، ہو رہا ہے اور ہوتا ہی جائے گا۔ مسیح کی اس مصیبت کے سبب، صلیب کی مصیبت کے سبب سے ایسا جلال ظاہر ہوا ہے کہ جلال ظاہر ہوتا ہی جاتا ہے۔ ہاں، آپ کہیں گے وہ اطمینان کہاں گیا جس کے تعلق سے یسوع نے کہا تھا میں تم کو اپنا اطمینان دیے جاتا ہوں، تمہارا دل نہ گھبرائے اور نہ ڈرے۔ یسوع نے کتنے سال خدمت کی؟ 3.5 سال، اور 3.5 سال میں یسوع ہر وقت سولی پہ ٹانگا رہا۔ لکھا ہے اس کے ساتھ دکھ اٹھاؤ تاکہ اس کے ساتھ جلال بھی پاؤ۔ خدا کا بیٹا 3.5 سال میں دکھ بھی اٹھاتا رہا اور جلال بھی پاتا رہا۔ فقی فریسی پریشان ہو گئے تھے، اور دیکھو سارا جہان اس کا پیرو ہو گیا ہے، تم سے کچھ نہیں بن پڑ رہا، ساری دنیا اس کے پیچھے لگ گئی ہے۔ فقی فریسی پریشان ہو گئے۔ رومیو 8 میں چلیں، رومیو 8 کی 17 آیت، اگر فرزند ہیں تو وارث بھی ہیں، فرزند ہیں تو وارث بھی ہیں۔ کس کے فرزند؟ خدا کے فرزند ہیں تو ہم وارث بھی ہیں، یعنی خدا کے وارث، اور مسیح کے ہم میراث، بشرطے کہ ہم اس کے ساتھ اٹھائیں تاکہ اس کے ساتھ جلال بھی پائیں۔ دکھ نہیں اٹھائیں گے تو جلال بھی نہیں پائیں گے۔ دکھ نہیں اٹھانا چاہتے کبھی بھی زمین پر مسیح کا جلال نہیں دیکھیں گے۔ ابتدائی کلیسیا نے دکھ اٹھانا شروع کیا تو جلال پیدا ہونا شروع ہو گیا، جلال ظاہر ہونا شروع ہو گیا، اور کلیسیا وہاں لاٹھیاں بھی چلیں، کلیسیا پر لاٹھیاں بھی چلیں، تھپڑ بھی پڑے، دھکے بھی دیے گئے، گھونسے بھی پڑے، اور تلوار کے ساتھ قتل بھی کیا گیا، پتھر مار مار کے مار بھی دیا گیا، اور انسان کے حملوں کے علاوہ ابلیس کے حملے جو نظر نہیں آتے تھے وہ بھی ہوا کرتے تھے۔ حکومت کے حملے ہوئے، انہیں بیڑیوں سے باندھا گیا، انہیں بیڑیوں سے باندھا گیا، لیکن جیسے جیسے انہوں نے دکھ اٹھایا جلال بھی ظاہر ہوا۔ اعمال 16 باب میں چلتے ہیں، اور اس کی 19ویں آیت سے پڑھوں گا۔ پلوس اور سلاس پر الزام لگائے جاتے ہیں۔ ابلیس کیا کرتا ہے؟ شروع سے ہی الزام لگاتا آ رہا۔ ابلیس کا ایک ہی کام ہے، الزام لگانا، الزام لگانا، الزام لگانا، الزام لگا کے مجرم ٹھہرا دینا، الزام لگا کے پکڑوا دینا۔ ابلیس کا ایک ہی کام ہے۔ جب اس کے مالکوں نے دیکھا کہ ہماری کمائی کی امید جاتی رہی تو پالوس اور سیلاس کو پکڑ کر حاکموں کے پاس چونک میں کھینچ کر لے گئے۔ دیکھیں پالوس اور سیلاس کو خدا کے خادم ہیں، کیسے پکڑ کے لے کے گئے ہیں۔ مت حیران ہوئیے گا اگر آپ کو کوئی ایسے سلوک کرے۔ کھینچ کے ترو کے لے گئے اور انہیں فوجداری کے حاکموں کے آگے لے جا کر کہا، یہ آدمی جو یہودی ہیں ہمارے شہر میں بڑی کھلبلی ڈالتے، وہ تو کلام سنا رہے تھے، الزام وہ لگا رہے ہیں انہوں نے ہمارے علاقے میں کھلبلی ڈال دی، اور ایسی رسمیں بتاتے ہیں جن کو قبول کرنا اور عمل میں لانا ہم آدمیوں کو روا نہیں، اور عام لوگ بھی متفق ہو کر ان کی مخالفت پر آمادہ ہوئے، اور فوجداری کے حاکموں نے ان کے کپڑے پھاڑ کر اتار ڈالے۔ فوجداری کے حاکموں نے کیا کیا؟ اب ان کے کپڑے پھاڑ کر اتار ڈالے۔ آگے
اور بینت لگانے کا حکم دیا اور بہت سے بینت لگوا کر انہیں قید خانے میں ڈال دیا اور دروگا کو تاکید کی کہ بڑی ہوشیاری سے ان کی نگہبانی کرے اور اس نے ایسا حکم پا کر انہیں اندر کے قید خانے میں ڈال دیا اور ان کے پاؤں کاٹھ میں ٹھونک دیے اور آدھی رات کے قریب پالوس اور سیلاس کیا کر رہے تھے؟ دعا کر رہے. بینت لگے، کپڑے پھاڑے، تھپڑ بھی لگے ہوئے ہیں، گھسیٹا، خون بھی نکلا زخمی حالت میں، لیکن انہوں نے ہمت نہیں ہاری ہے. کیا کر رہے ہیں؟ پھر دعا کر رہے ہیں. پالوس اور سیلاس دعا کر رہے ہیں. ابلیس نے ان کے دلوں میں نہیں ڈالا تھا اور مار کھانی جے اگر پالوس دعا کرنا شروع کر سلا اگے ویکھدا نہیں اپنی حالت کنے ڈنڈے پے نے تو پھر دعا کر باہر جا کے دعا کر تو اتھی شروع کر دی تو انہیں ہور مارنا ہی. یہ کون فارمولے بتا رہا ہے؟ کون؟ ابلیس. اور بھائی پالوس ہور مار نہیں آپ کھانی ہور دعا اتنے دعا نہیں باہر کر لیں گے جا کے. لیکن انہوں نے صرف دعا کی. آدھی رات کے قریب پالوس اور سیلاس دونوں ہی دعا کر رہے اور خدا کی حمد کے گیت گا رہے تھے. راست باز کس کے سبب سے ستائے گئے ہیں؟ راست بازی کے سبب سے. جب ستائے جائیں دعا کریں اور خدا کی حمد کریں. اور جیسے ہی آپ اس موقع پر دعا کریں گے بھاگیں گے نہیں، چپ نہیں رہیں گے. یہی وہ موقع ہے جہاں ایماندار ڈر کے انڈے شنڈے کھا کے کپڑے شپڑے پڑوا کے بھیڑیاں گلاں سن کے لعنت ملامت سن کے تانے سن کے چپ کر جاندے نے. دوجیاں نوں کہندے دروگا باہر کھلوتا ہے، سپاہی کھلوتے نے نہیں بولنا. اور اوتھے ہی خدا دے لوگ جڑے واقعی خدا دے لوگ جڑے راست بازی دے بھوکے پیاسے نے، کیوں خدا ان کو مبارک جو راست بازی کے سبب سے ستائے جاتے ہیں، کیونکہ انہی کے وسیلہ سے خدا کا جلال ظاہر ہوتا. جیسے ہی انہوں نے اسی حالت میں ابلیس کی نہیں سنی، ابلیس سے نہیں ڈرے، انہوں نے دعا کرنا شروع کی اور گیت گانے شروع کیے. تو کیا خدا کی حمد کے گیت گا رہے تھے اور قیدی سن رہے تھے کہ یکا یک بنچال آیا یہاں تک کہ قید خانے کی نیو ہل گئی اور اسی دم سب دروازے کھل گئے، سب کی بیڑیاں کھل گئیں اور دروگا صاحب جاگ اٹھے. لکھا ہے دروگا جاگ اٹھا اور قید خانے کے دروازے کھلے دیکھ کر سمجھا قیدی بھاگ گئے. بس تلوار کھینچ کر اپنے آپ کو مار ڈالنا چاہا، لیکن پالوس نے بڑی آواز سے پکار کر کہا کہ اپنے تائی نقصان نہ پہنچا دروگا صاحب، کیونکہ ہم سب موجود ہیں. وہ چراغ منگوا کر اندر جا کودا اور کانپتا ہوا پالوس اور سیلاس کے آگے کھڑا گرا اور انہیں باہر لا کر کہا اے صاحبو میں کیا کروں کہ نجات پاؤں. انہوں نے کہا خداوند یسوع مسیح پر ایمان لا تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا. اور انہوں نے اس کو اور اس کے سب گھر والوں کو خدا کا کلام سنایا اور اس نے رات کو اسی گھڑی انہیں لے جا کر ان کے زخم دھوئے اور اسی وقت اپنے سب لوگوں سمیت بپتسمہ لیا اور انہیں اوپر گھر میں لے جا کر دسترخوان بچھایا اور اپنے سارے گھرانے سمیت خدا پر ایمان لا کر بڑی خوشی کی. مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے سبب سے ستائے جاتے ہیں، کیونکہ ستائے جائیں گے تو جلال ظاہر ہوگا. وہ ستائے گئے اور ستائے جانے میں جیسے ہی انہوں نے خدا کو پکارا، دعا کی، خدا کی حمد کے گیت گائے، وہ جگہ ہل گئی، قید خانے کی نیو ہل گئی اور بیڑیاں خود بخود کھل گئیں. لکھا ہے
سب کی بیڑیاں کھل گئیں، جو قیدی گیت سن رہے تھے ان کی بھی بیڑیاں کھل گئیں، اور نہ صرف داروغہ نے نجات پائی اور اس کے گھرانے نے، یہ ان جن کی قیدیوں کی بیڑیاں کھلی ہوں گی، جنہوں نے یہ جلال دیکھا ہوگا، کیا وہ بھی نہیں بچ جائیں گے؟ وہ بھی نہیں نجات پا گئے ہوں گے؟ انہوں نے بھی یسوع کو قبول کیا۔ اس طرح سے جلال ظاہر ہوتا ہے، اس طرح سے روح دیکھیں ایک ہی رات میں کتنی روحیں بچ گئی ہیں۔ ہم دکھ اٹھانا نہیں چاہتے، صرف جلال پانا چاہتے۔ دکھ اٹھائیں گے تو پہلے انہوں نے دکھ بھی سہا، میں نے کہا تھا یسوع نے 3.5 سال خدمت کی، کیا دکھ ہی دکھ اٹھاتا رہا؟ دکھ اٹھاتا تھا جلال پاتا تھا، دکھ اٹھاتا تھا جلال۔ انہوں نے دکھ اٹھایا، جلال پایا، خدا کا کام بھی ہوا، روحیں بھی بچیں، اور وہی داروغہ جو مارنے والے قید کرنے والے ہیں وہ ان کے زخم صاف کر رہا ہے، ان کے زخم دھوئے، اور ان کو کیا کہہ رہا ہے؟ صاحب، اے صاحبو۔ پہلے کیا ان کو سمجھے تھے؟ حقیر، کمینے، مردود، گھسیٹ رہے تھے، اور اب کیا کہہ رہے ہیں؟ صاحبو ہم کیا کریں، ہم کیا کریں، اے صاحبو ہم کیا کریں؟ نہ کہ یہ یسوع تے ایمان لے اور نجات پا۔ پھر انہیں کیا کھلا رہے ہیں؟ کھانا، دسترخوان، اور خوشی سے، اور ان کے ساتھ مل کر خوشی منا رہے ہیں، ہالےلویا کے نعرے لگا رہے ہیں، جے یسوع کی کہہ رہے ہیں، اور انہوں نے خوشی خوشی یسوع کو قبول کیا۔ اور کیا صرف زمین پر جلال ظاہر ہوگا؟ پلوس اور سلاس کے لیے آسمان پر کتنا اجر جمع ہوا ہوگا؟ پڑھ لیں متی 5 باب میں، پھر ہم اس کو ختم کرتے ہیں۔ متی 5 باب میں واپس، ہمارا ٹائم ہو گیا بلکہ 10 منٹ اوپر ہو گئے ہیں۔ متی 5 باب میں واپس آ جائیں۔ 10ویں آیت، مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے سبب سے ستائے گئے، کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہی کی ہے۔ جو ستائے گئے ہیں، ایک کیا اجر؟ آسمان کی بادشاہی ان کی ہے۔ دوسری بات آگے، جب میرے سبب سے لوگ تم کو لعن طعن کریں گے، کیا کریں گے؟ تعریف نہیں کریں گے، لعن طعن، اور ستائیں گے، تسی اے وہ، تسی اے وہ، تسی اے وہ، یہ ہے لعن طعن۔ جب میرے سبب سے لوگ تمہیں لعن طعن کریں گے، ستائیں گے، کس کے سبب سے؟ یسوع کے سبب سے، راست بازی کے سبب سے۔ راست بازی کون ہے؟ یسوع مسیح۔ پہلے وہ کہتا ہے راست بازی کے سبب سے ستائے جائیں گے، تو پھر آگے ساتھ ہی وہ سیدھا کہتا ہے جب میرے سبب سے، جب یسوع کے سبب سے، جب راست بازی کے سبب سے، راست بازی یسوع مسیح ہے، جب میرے سبب سے لوگ تم کو لعن طعن کریں گے، ستائیں گے، اور ہر طرح کی بری باتیں تمہاری نسبت ناحق کہیں گے، کوئی موقع نہیں جان دیں گے، کوئی موقع نہیں جان، موقع لب لب کے تانوں بے عزت کریں گے، ستان گے، ناحق گلاں کہن گے، تو تم کیا ہوگے؟ مبارک ہوگے۔ تو پھر کیا کرنا؟ خوشی کرنا، نہایت شادمان ہونا، کیونکہ آسمان پر تمہارا اجر بڑا ہے، آسمان پر تمہارا اجر بڑا ہے، اس لیے کہ لوگوں نے ان نبیوں کو بھی جو تم سے پہلے تھے اسی طرح ستایا۔ یہ شروع سے ہی ہوتا آ رہا ہے، شروع سے ہی ہوتا آ رہا ہے، یہ ہابل کے خون سے لے کر آخر تک، یوحنا بپتسمہ دینے والے تک، پرانے عہد نامے میں نبیوں کو ستایا جاتا رہا، قتل کیا جاتا، کیونکہ وہ راست بازی کے بھوکے اور پیاسے تھے، وہ خدا کے بھوکے تھے۔ ابلیس اور اس کے لوگ ستائیں گے، اور جیسے ہی ستائیں گے خدا کا جلال اور زیادہ ظاہر ہوگا، اور لوگ خدا کے، اور جیسے ہی خدا کے لوگ ستائے جائیں گے، آسمان پر ان کا اجر بڑھتا جائے گا، آسمانی اکاؤنٹ میں ان کے لیے اور اجر اور اجر اور خزانہ جمع ہوتا جائے گا۔ آمین۔ اور وہ خزانہ کب تک ہمیں فائدہ دے گا؟ ابد تک، وہ خزانہ ہم ابد تک خرچ کریں گے۔ آمین۔ خدا ہم سب کو برکت دے۔